अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम देख रहे हैं आप ब्रास टैक्स और मैं हूं आपकी होस्ट मारूफ कुरैशी। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे एनालिस्ट जनाब ज़ैद हामिद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। व्यूअर्स, ब्रास टैक्स में खिलाफत राशिदा का सिलसिला जारी है और हम इस वक्त पहुंच चुके हैं जुडिशियल सिस्टम को डिस्कस करें। हम लास्ट प्रोग्राम में भी हमने जुडिशियल सिस्टम को डिस्कस किया था और आपको कंपैरिजन देने की कोशिश की थी, स्टैटिस्टिकल कंपैरिजन यूनाइटेड स्टेट्स के क्राइम रेट्स का। उस प्रोग्राम की इतना दिलचस्प फीडबैक हमें मौसूल हुआ आपकी जानिब से कि हमने ये डिसाइड किया है कि हम उसी चीज को थोड़ा सा एक्सटेंड करेंगे और इस वक्त दुनिया में जो दीगर ममालिक हैं उनके क्राइम रेट्स को भी हम उनका एक एनालिसिस लेंगे और आपको आइडिया हो जाएगा इनफैक्ट कि जैसे मैं ज़ैद साहब से कही थी कि हिस्ट्री पढ़ने की हमें जरूरत नहीं है, हम सिर्फ उन स्टैटिस्टिक्स को ही देखें तो हमें उनकी जो मईशत है, उनके जो खदोखाल है और उसका जो खुसूसन उनका जो जुडिशियल सिस्टम है उसके खदोखाल हमारे सामने नुमाया हो जाएंगे। तो ज़ैद साहब से कहते हैं कि प्लीज आज का प्रोग्राम शुरू कीजिए। देखिए मारो, हमारा जो ऑब्जेक्टिव उस अमेरिकन सोसाइटी की एक तस्वीर दिखाने का मकसद आपको यह था कि मकसद सिर्फ क्राइम रेट क्या बताता है, किसी माशरे में जो जुल्म होते हैं, जो कत्ल गारत है, जो बेहुरमती है औरतों की, जो रॉबरीज और बर्गलरीज हैं, वो उस माशरे का इंतशार दिखाता है। ये दिखाता है कि उस माशरे में फसाद कितना है। यानी ये सारे जराइम वो हैं जिन्हें कुरान अपनी इस्तिलाह में फसाद फिल अर्द कहता है, जमीन में फसाद बर्पा करना। सही। और ये जो कैपिटलिस्ट और कम्युनिस्ट सिस्टम्स हैं, हम चूंकि खिलाफत राशिदा की बात कर रहे हैं, बुनियादी तौर पर हमारा ये सारी चीजें बात करने का मकसद ये है कि अपने बच्चों को, नौजवानों को हम कंपैरेटिव एनालिसिस दें कि यार जब तुम कैपिटलिस्ट सिस्टम की बात करते हो, कम्युनिस्ट सिस्टम की बात करते हो, बादशाहतों की बात करते हो, डिक्टेटरशिप की बात करते हो, डेमोक्रेसीज की बात करते हो, तो आइए देखें कि आजकल की जदीद दुनिया में डेमोक्रेसी तो निजाम कौन से कायम किए। हमने पहले उनके पॉलिटिकल स्ट्रक्चर की बात की, अब हम उनके जुडिशियल मॉडल्स पर आ गए। क्योंकि जो अदालती निजाम होता है किसी भी माशरे का, किसी भी माशरे में इंसाफ मुहैया करने का जो मैकेनिज्म होता है, वो कितना कामयाब है या कितना नाकाम है, उसका अंदाजा इस बात से होता है कि वहां पर जराइम किस तरह हो रहे हैं, जमीन में अमन है या फसाद है। जराइम आईनादार होते हैं, जराइम रिफ्लेक्ट करते हैं सोसाइटी के मिजाज को, और वो सोसाइटी एक सेकुलर बुनियादों पर, लादीन बुनियादों पर, दहरियत के ऊपर, एक मादियत के ऊपर मबनी है या रूहानी सोसाइटी है। एक ऐसा माशरा है जिसकी बुनियाद रूहानी असास पर है। हम अल्टीमेटली खिलाफत राशिदा से कंपेयर करेंगे इसको, लेकिन हम फिलहाल जो मुल्क में, दुनिया में जो बड़े बड़े निजाम कायम है जुडिशियल सिस्टम्स के, वो मुल्क जो दुनिया के चैंपियन बने हुए हैं आज इंसानियत सिखाने के, जिनसे बड़े दरिंदे सिस्टम पैदा नहीं हुए, जिनसे वहशतनाक निजाम इंसान ने कभी नहीं बनाया, चाहे वो मशरक के हो या मगरब के हो, चाहे वो डेमोक्रेटिक हो या डिक्टेटरशिप्स हो, उन सबकी तस्वीरें एक नजर अगर देख लें 2 मिनट में सारी हकीकत सामने आ जाती है। लेकिन चूंकि ये मीडिया, जैसे हमने अर्ज किया ना कि वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन है, ये धोखा देने के ये इंस्ट्रूमेंट्स हैं और लोगों को ये चुंधिया जाती हैं आंखें उस ग्लैमर और ग्लॉस से। इंसान देखने समझता है कि शायद मगरब और मशरक के जो निजाम है वो बहुत आला निजाम है, शर्की हो या गरबी हो, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि ला शर्किया ला गरबिया जो इस्लामिया है उसके डायमेंशंस क्या हैं। हम सिर्फ एक झलक आपको थोड़ी सी दिखाना चाहते हैं। पिछली मर्तबा हमने आपको यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का क्राइम रेट बताया था, यानी वो इतना स्टनिंग था, 30 करोड़ की आबादी वाला मुल्क जिसमें 90,000 औरतों के रिपोर्टेड बेहुरमती एक साल में होगी, प्रैक्टिकली घंटों के हिसाब से। आप वहां क्राइम रेट देखिए तो करोड़ा के हिसाब से जराइम हो रहे हैं, 17,000 के करीब मर्डर्स हुए हैं। अगर आप सिर्फ मर्डर्स और रेप्स को ले लें तो आपको अंदाजा हो जाता है कि उस माशरे के हालात कहां तक पहुंच चुके, तबाह बर्बाद हो गया। इसी तरह आप अगर कंपैरिजन देखें, अमेरिका में 16,000 से ज्यादा मर्डर्स हुए एक साल में, 2008 के स्टैटिस्टिक्स फिगर्स अगर आप इसी साल का, पिछले 3, 4, 5 सालों में कोई एक साल उठा लें चाइना का आप, तो चाइना में एवरेज मर्डर्स एक साल में तकरीबन 22,000 है। यानी गो के आबादी चीन की 4 गुना ज्यादा है, लेकिन मर्डर्स अमेरिका से थोड़े ही ज्यादा है। यानी ये समझिए कि अमेरिका का क्राइम रेट जो है प्रैक्टिकली मर्डर्स के हवाले से वो चीन से 4 गुना ज्यादा है, हालांकि चीन की आबादी 4 गुना उनसे ज्यादा है। सही। जो रेप्स हैं चाइना में तकरीबन 30,000 रिपोर्टेड केसेस हैं, लेकिन चाइना की आबादी भी 1 अरब 30 करोड़ है। 1 अरब 30 करोड़ में 30,000 केसेस हैं और अमेरिका सिर्फ 30 करोड़ है और 90,000 रिपोर्टेड केसेस हैं। अच्छा, हमने जो जुडिशियल सिस्टम की बात की थी, अमेरिका में 16-17,000 मर्डर्स एक साल में हुए हैं और जिन आदमियों को सजाए मौत दी गई है वो सिर्फ 37 एग्जैक्टली, यानी 37 लोगों को सजाए मौत हुई, बाकी सारे लोग जेलों में रख दिए गए 40-40 साल, 100-100 साल। इसीलिए उनका नंबर इतना इंक्रीज किए जा रहा है। चाइना में एक साल में तकरीबन 3,500 लोगों को सजाए मौत हुई। ये भी कोई फिगर नहीं है, अगर आप कंपेयर कीजिए, 22,000 कत्ल हैं, 3,500 लोगों को सजाए मौत होती है। कुरान में एक फंडामेंटल लॉ बता दिया गया है कि कसास में तुम्हारी जिंदगी है। अगर तुम कसास नहीं लोगे, जो माशरा कसास नहीं लेगा, जहां पे एन आई फॉर एन आई नहीं होगा,
جہاں پہ ایک آنکھ کے بدلے آنکھ، جہاں پہ ایک نظام ایک جان کے بدلے جان نہیں ہوگا، وہاں پہ ظلم اور فساد پھیلے گا۔ چائنیز معاشرے کی شکل یہ ہے کہ یہ دہریے ہیں، آخرت پہ تو یقین نہیں رکھتے، اللہ رسول کا کوئی واسطہ نہیں ان سے، ان کو یہ معلوم ہی نہیں کہ قیامت میں بھی آنا ہے، لہذا ان کے نزدیک سب کچھ دنیا ہے۔ یہ معاشرہ جس کی اساس لادینیت پہ ہے، جس کی اساس سیکولرزم پہ ہے اور مادیت پہ ہے، آپ اس کو ڈیموکریسی کہیں یا ڈکٹیٹرشپ کہیں، یہ ڈکٹیٹرشپ کمیونسٹ نظام جو قائم کیا گیا ہے، اس میں کوئی کانسیپٹ نہیں ہے اس بات کا کہ اللہ رسول بھی ہے، آخرت بھی ہے، انسان کو نیک اعمال کرنے چاہیے، اچھائی کرنی چاہیے، لہذا جتنے مرضی سخت قوانین آپ بنا لیں، چائنیز نے بڑے سخت قوانین بنائے، اس کے باوجود کرائم بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے، اور اس بات کے باوجود کہ امریکہ سے کم ہے، تقریباً 3-4 گنا کم ہے امریکہ سے، لیکن پھر بھی اپنے ریشو میں لیکن اپنے حساب سے آپ اس کو دیکھیے، ایک ملک ہو جس میں 22-24 ہزار آدمی قتل کر دیے جاتے ہوں، 40-50 ہزار عورتیں بے حرمت ہوتی ہوں، پھر لاکھوں رابریز اور ڈکیتیاں، کروڑوں میں ان کا فگر بھی جا رہا ہے جرائم کا، یہ نہیں ہے کہ چائنا میں جرم نہیں ہو رہے ہیں، حالانکہ شدید ترین سزائیں لگاتے ہیں، مگر چونکہ ان کا سسٹم بھی اسی طریقے سے، انہوں نے 3-3.5 ہزار ایک سال میں قتل تو کر دیے لوگ، مگر جس انداز سے قتل ہو رہا ہے وہاں پہ، جس انداز سے مرڈرز پھیل رہے ہیں اس معاشرے میں، جہاں پہ تقسیم ہے دولت کی اور جو ایک ہوپلیسنس اور جو وہاں پہ ڈیسپریشن ہے لوگوں میں، قتل اسی وقت ہوتے ہیں جب معاشرے میں کے اندر ایک اور بے حرمتیاں اس وقت ہوتی ہیں جب معاشرہ ایک بالکل بے اطمینانی کا شکار ہو اور جوڈیشل سسٹم ڈیلیور نہیں کر پا رہا، اور یہ بالکل کلیئر ہو گیا کہ تمام تر سختی کے باوجود یہ کمیونسٹ سسٹم بھی ڈیلیور نہیں کر پایا۔ آئیے اب ہم تیسری طرف چلتے ہیں، ہم جا کے روس کی مثال لیتے ہیں۔ روس کی آبادی بھی تقریباً 14 کروڑ کے قریب ہے، صحیح 14 کروڑ نہیں، پاکستان سے تھوڑی سی کم، لیکن پھر بھی ہمیں اس کو لیکن آپ اس کو کمپیرزن دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ روس کا کرائم ریٹ دیکھیے، یعنی روس کی اتنا بڑا ملک ہے، اس کی تقریباً 14-15 کروڑ کی آبادی ہے، روس میں تقریباً 30,000 کے قریب مرڈرز ہوئے ہیں صرف 2006 میں، 30,000 مرڈرز، آبادی کتنی ہے؟ 14 کروڑ، مرڈرز کتنے ہوئے؟ 30,000 تقریباً۔ امریکہ کی آبادی کتنی ہے؟ 30 کروڑ، مرڈرز کتنے ہوئے؟ 16,000، یعنی روس میں پریکٹیکلی ڈبل مرڈر ہے، اور جہاں تک ریپس کا تعلق ہے یہاں پہ تقریباً 7,000 کا فگر ہے، یعنی اب اگر آپ ڈبل کر دیجئے اس کی آبادی کو تو امریکہ کی آبادی کے برابر ہو جاتا ہے، یعنی 14,000 ریپس بنتے ہیں روس میں تقریباً، لیکن امریکہ کا پھر بھی مقابلہ نہیں ہے جب 90,000۔ مطلب اس چیز میں تو امریکہ جو ہے وہ، امریکہ تو بے حرمتی میں اور عورتوں کو ذلیل کرنے میں، ہمیں ہیومن رائٹ سکھاتے ہیں، ہمیں وومن لبریشن سکھانے آتے ہیں نا، ہمیں وومن رائٹ سکھا رہے ہیں، پاکستان کو یہ سکھانے کے لیے آئے کہ عورتوں کے ساتھ عزت سلوک اور ہیومن رائٹ کیا ہوتی ہے، کہ یہ ان رپورٹ، مطب یہ وہ جو رپورٹڈ ہے، ان رپورٹڈ کے علاوہ تو بالکل یہ ثابت کوئی نہیں ہے، یعنی پریکٹیکلی کروڑوں میں جرائم کی تعداد روس کے ساتھ بھی ہے، 14 کروڑ کی آبادی اور تقریباً 30,000 مرڈر، 7,000 ریپس، یعنی جسٹ امیجن کیجیے۔ ناؤ دس شوز یو کہ ایک معاشرہ جس میں صرف 14 کروڑ کی آبادی پر یہ 30,000 مرڈر کر رہا ہے، اور امریکہ جو ہے 30 کروڑ کی آبادی پہ 16,000 مرڈر کر رہا ہے، تو دونوں معاشروں کا حال دیکھ لیجئے پھر آپ کیا جا رہا ہے۔ اور چائنا 1 ارب 30 کروڑ کی آبادی پر پریکٹیکلی 22,000 مرڈرز ہو رہے ہیں یہاں، یعنی پریکٹیکلی چائنا میں بھی کوئی اچھا حال نہیں ہے، بیڑا غرق چین میں بھی ہے، مطلب تینوں ہم لوگوں نے معاشرے بڑی بڑی سوسائٹی تہذیبیں جو دنیا پہ رول کرتی ہیں، آپ نے تینوں کو دیکھ لیا، تو لبرلزم بھی ہے جہاں پہ بہت حال بھی دیکھ لیا، قوانین بھی ہے، روس جو ہے وہ کمیونزم سے کیپٹلزم کی طرف جا رہا ہے، جو ایک ہائبرڈ اکانومی ہے اس وقت، کمیونسٹ اور کیپٹلسٹ مکس ہو کے اکانومی بنی ہوئی ہے۔ چین، روس کا حال دیکھ لیا آپ نے، چین کا حال دیکھ لیا آپ نے، امریکہ کا حال آپ نے دیکھ لیا، یعنی اب مجھے یہ 3 بڑے بڑے سسٹمز کے بعد آئیے اب ہم ایک چوتھے نظام کی طرف چلتے ہیں۔ پاکستان کی طرف ہم ذرا بعد میں آئیں گے، پہلے ہم ذرا سعودی عربیہ کی مثال لیں۔ دیکھیے سعودی عربیہ از اے ویری انٹرسٹنگ کیس، اٹ از اے ویری انٹرسٹنگ کیس اس لحاظ کہ سعودی عربیہ کا جو اکنامک ماڈل ہے، جو وہاں پہ معاشی نظام قائم ہے، وہ تو سود اور ربا اور حرام کے اوپر ہی قائم ہے، گو کہ وہ جتنا مرضی اسلامک اپنے آپ کو پریزنٹ کرنے کی کوشش کریں، وہی پیپر کرنسی ہے، وہی بینکنگ سسٹم ہے، وہی ان کا سارا انٹرسٹ بیسڈ اکانومی ہے، جس کو اسلامک بینکنگ، جس طرح پاکستان میں اسلامک بینکنگ کو حلال کرنے کی کوشش کی ہے انہوں نے، اس طرح انہوں نے وہاں پہ بھی بڑے بڑے یہودی بینکرز نے کھڑکیاں کھول دی ہیں اسلامک بینکنگ کی، اور وہ اس کو کہنے کی کوشش کرتے ہیں، فتوے لے لیے انہوں نے بھی، اور جتنی بھی سعودی انویسٹمنٹ ہیں، جتنے بھی سعودی پیسہ ہے، ٹریلینز آف ڈالرز مسلمانوں کی دولت، وہ ساری کی ساری یورپ اور امریکہ اور یہودی بینکوں میں انویسٹ ہوئی ہے، یہودی اس زائنسٹ اکنامک سسٹم کو سپورٹ کر رہی ہے، لہذا اس میں کوئی اسلامی چیز نہیں ہے، دیر از نتھنگ اسلامک اباؤٹ سعودی یا ایون جو اکنامک سسٹم یا وہ جو اکنامک سسٹم جو مڈل ایسٹ میں، گلف کے امیر تیل پروڈیوس کرنے والی ریاستوں میں، مگر سعودی عربیہ نے، اور جو پولیٹیکل ماڈل ہے وہ چاہت ہے، وہ پریکٹیکلی وہ ایک بادشاہتی نظام چل رہا ہے،
اور انہوں نے وہ بادشاہت حاصل ہی خلافت کو تباہ کر کے کی ہے. یعنی خلافت عثمانیہ کے خلاف جو سب سے بڑی بغاوت برپا ہوئی تھی لارنس آف اریبیا کے دور میں، وہ سعودی عربیہ اسی جہاز میں برپا ہوئی تھی. وہ سارے لارنس آف اریبیا کا یہی علاقہ تھا، اور یہ اسی طرح برٹش امپائر کے ساتھ مل کے، لارنس آف اریبیا کے ساتھ مل کر ہی یہ حکومت وہاں قائم ہوئی ہے. لہٰذا یہ تو اس کی ایسی تاریخ ہے کہ کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. whether somebody likes it or not, the fact remains the same کہ لارنس آف اریبیا کے ساتھ مل کر آپ نے خلافت توڑ کر بادشاہت بنائی ہے، لہٰذا اس کا خلافت سے تعلق کوئی نہیں. صحیح. اور جتنی پریولیج کلاس ہے، یعنی یہ ہم بعد میں آگے ڈسکس کریں گے کہ سعودی عربیہ میں پریکٹیکلی 15,000 شہزادے ہیں، اینڈ اس کے ساتھ جو ایلیٹ کلاس جو ان کے ساتھ وابستہ لوگ ہیں، تقریباً ان کی تعداد 1 لاکھ بنتی ہے. سعودی عربیہ 3 کروڑ آبادی ہے، جس میں 80-90 لاکھ تقریباً 1 کروڑ کے قریب ایکسپیٹس ہیں جو باہر سے آ کے ہوئے ہیں. لوکل آبادی تقریباً 1.25 کروڑ کے قریب ہے. لیکن جو پریولیج کلاس ہے وہ تقریباً 1.5 لاکھ لوگ ہیں جو پوری سوسائٹی کو کنٹرول کرتے ہیں. صحیح. اور اس کی وجہ سے جو حکمرانی ہے وہ ایک خاص ٹرائبز میں، خاص گروپ کے اندر ہی رہتی ہے. اکنامک سسٹم بالکل ربا اور سود پہ ہی مبنی ہے. ویسے ہی ہے، مسلمان دنیا کو کوئی فائدہ نہیں ہوا سعودی پیسے سے، وہ سارا ویسٹرن اکنامک سسٹم کو ہی سسٹین کرتا رہا. لیکن سعودی عربیہ نے کیا یہ ہے کہ کم از کم انہوں نے جہاں تک جرائم ہے، جہاں تک فساد فی الارض کی بات ہے، جہاں زمین میں فساد برپا کرنے کی بات ہے، جہاں پہ وائلنٹ کرائمز کی بات آتی ہے، وہاں پر انہوں نے شریعت کے لاز نافذ کر دیے. دیکھیے ہوتا یہ ہے کہ چونکہ پورا نظام شریعت پہ مبنی نہیں ہے، صرف وائلنٹ کرائمز کا سلسلہ شریعت پہ ہے، تو لوگوں کے ذہن میں یہ تصور بن گیا ہے کہ جیسے شریعت ہے ہی صرف ہاتھ کاٹنے اور سر کاٹنے کا نام. ایگزیکٹلی. لیکن ہم نے جو بات عرض کی تھی کہ اگر ہم خلافت راشدہ یا اسلامک اکنامک یا پولیٹیکل یا جوڈیشل اشیر بھی نافذ کر دے تو اس کے پازیٹیو اثرات اتنے نظر آتے ہیں، برکات ہوتی ہیں، اتنی ہوتی ہیں کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے. تو انہوں نے کچھ اس کا بیسک انہوں نے جو کم از کم گراؤنڈ لیول پر جو وائلنس ہے، جو فساد فی الارض ہے، اس کے لیے شریعت کے لاز انہوں نے اپلائی کر دیے ہیں کہ جو قتل کرے گا وہ یا قتل کیا جائے گا، یا اس قصاص لیا جائے گا اس سے، اگر وہ پیسے ایکسپٹ کر لیتے ہیں ورثہ، یا اس کو معاف کیا جا سکتا ہے، جو شریعت کے پروسیس ہے. یہ ایک حیرت انگیز پروسیس ہے اسلامک جوڈیشل سسٹم کا کہ جس میں این آئی فار این آئی کے ساتھ ساتھ قصاص یا معافی کا پہلو بھی شامل ہے جو کسی اور سسٹم میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتا پریکٹیکلی. تو اس میں اسٹیٹسٹکس دیکھیے ذرا. سعودی عربیہ کی آبادی آج 3 کروڑ ہے تقریباً، ایکسپیٹس کو ملا کے لوکل پاپولیشن 3 کروڑ. اب 3 کروڑ کی آبادی، امریکہ کی 30 کروڑ ہے، یعنی آپ تقریباً سمجھیے کہ امریکہ جو ہے وہ 10 گنا بڑا ملک ہے. لہذا جو سعودی عرب میں جرائم ہیں، اگر آپ امریکہ سے کمپیئر کرنا چاہتے ہیں تو سعودی عرب کے جرائم کو بھی 10 گنا بڑھا دیجئے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اگر سعودی عرب کی آبادی 30 کروڑ ہوتی تو یہ جو جرائم ہیں کتنے ہوتے. ہم 2 سٹینڈرڈ جرم لے لیتے ہیں، وہی مرڈرز اینڈ ریپس. یو ول ناٹ بلیو اٹ، اٹس مائنڈ باگلنگ ایکچولی. انسان کا یعنی یو گیٹ سٹنڈ کہ آج کی دنیا میں جہاں ہم نے پورے رشیا کے کرائم ریٹ دیکھ لیا، ہم نے چین کا کرائم ریٹ دیکھ لیا، ہم امریکہ کا کرائم ریٹ دیکھ لیں، اور انگلینڈ اور یورپ کا کرائم ریٹ بالکل مختلف نہیں ہے اس سارے اسٹیٹسٹکس سے جو اب تک ہم ڈسکس کر کے آ چکے ہیں. اور پھر آپ سعودی عرب کا کرائم ریٹ اٹھائیے، اینڈ اگین آئی ٹیل یو اٹس مائنڈ باگلنگ. یعنی اس میں شریعت کی وہ برکات نظر آتی ہیں کہ آدمی حیران ہوتا ہے کہ اگر شریعت کا ذرا سا بھی پہلو اپلائی کر دیا جائے کسی معاشرے میں، ایون اچر اشیر بھی اپلائی کر دیا جائے تو اس کی برکات جو پورے معاشرے پر نظر آتی ہیں. دیکھیے سعودی عرب کا حال یہ ہے کہ تقریباً 3 کروڑ کی آبادی ہے، پورے سال میں 18 مرڈرز ہوتے ہیں، سوری پورے سال میں 33 مرڈرز ہوتے ہیں. اوکے 33 مرڈر کی آبادی میں 33 مرڈر، یعنی اگر آپ 10 گنا بھی بڑھا دیں اس کو، امریکہ کے برابر بھی کر دیں آبادی کو، تو 33 کا مطلب 10 گنا 330 مرڈرز. کہاں 330 مرڈرز 30 کروڑ کی آبادی میں، اور کہاں 16,000 مرڈر. اگر سعودی عرب کی آبادی جو آج 3 کروڑ ہے، اس 3 کروڑ کی آبادی میں سال میں 10 ریپ رپورٹڈ ہے، صرف اونلی 10 ریپ. اور اگر آپ اس کو 10 گنا بھی بڑھا دیں تو سال کے 100 ریپ. بالکل. امریکہ میں 90,000. اور یہاں پہ ایک سٹننگ کیریکٹرسٹکس نظر آتا ہے کہ 33 مرڈرز ہوئے اور اس کے مقابلے میں 24 ایگزیکیوشنز ہوئی ہیں. اچھا 33 میں سے 24 قاتلوں کو مطلب کتنا اس کا ریٹ کتنا، ریٹ دیکھیے کتنا ہے. پریکٹیکلی ہر قاتل مارا گیا. صحیح. اور جو قاتل بچے بھی ہیں وہ اس وجہ سے کہ شریعت کے مطابق یا تو ورثہ نے دیت قبول کر لی، پیسے قبول کر لیے، یا ورثہ نے معاف کر دیا. ورنہ 33 میں سے 24 have been executed. نتیجہ یہ ہے کہ چونکہ ایکسیکیوشن ریٹ از ویری ہائی، جس نے قتل کیا وہ سزا پائے گا. تو آپ یہ دیکھ لیجئے، یہ ماننے والی بات نہیں ہے کہ اتنا بڑا ملک جس میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ جاتے ہیں اور حج کرتے ہیں اور عمرہ کرتے ہیں اور پورا ملک بستا ہے، ایکسپیٹس آبادی آباد ہے، پورے 3 کروڑ میں سال میں 33 مرڈرز ہوتے ہیں. ہم کو جوڈیشل سسٹم کا پتہ لگتا ہے، وہاں کے اس جوڈیشل سسٹم کے برکت کا نظر آتی ہے جو شریعت کے نظام نافذ کرنے سے ہوتی ہے. اب یہ دیکھیے ہم سعودی عرب جو بھی گئے، حج اور عمرے پہ بھی جو لوگ گئے ہیں،
یقین نہیں آتا ہے. اٹس انبلیویبل کہ لاکھوں مجمع ہوتا ہے حرم کے آس پاس. مسجد نبی میں جائیے, حرم شریف مکہ میں جائیے, لوگوں کا ایک طوفان ہوتا ہے کہ جو کندھے سے کندھا ٹکرا رہا ہوتا ہے. پریکٹیکلی جگہ نہیں ہوتی انسان کے آنے اور جانے کے لیے. اور اس میں جب اذان ہوتی ہے تو دکاندار پریکٹیکلی اپنی دکانیں ویسی چھوڑ دیتے ہیں, اس پہ ہلکی سی جالی ڈال دیتے ہیں یا کپڑا لگا دیتے ہیں یا کچھ وہ بھی نہیں ڈالتے. اور رات کے وقت جب دکانیں بند کر کے جاتے ہیں تو آدھا سامان تو دکانوں کے اوپر ہی لٹکا پڑا ہوتا ہے. ہم پریکٹیکلی بلیو نہیں, ہم جا کے یہ سوچتے ہیں کہ اس کو کوئی اٹھاتا کیوں نہیں ہے. دنیا کے کسی معاشرے میں, آپ اس کو لاس اینجلس میں, نیو یارک میں, ڈیٹرائٹ میں, شکاگو میں, کہیں پہ اس طرح کی دکان چھوڑ دیجیے, بائی گاڈ 15 منٹ میں صاف ہو جائے گی. کچھ بھی نہیں بچے گا, کچھ نہیں بچے گا. دنیا میں کسی حصے میں لے جائیے, دیز شاپس ول بی کلینڈ ان 5 منٹس. اور یہاں پر 30-30 لاکھ لوگ ان کے بیچ میں سے گزر کر جا رہے ہوتے ہیں, کوئی نگاہ اٹھا کے نہیں دیکھتا. ایک اللہ کا خوف بھی ہے, دوسرا شریعت کا قانون بھی نافذ ہے. دونوں باتیں, کیونکہ وی آر اے ڈفرنٹ سوسائٹی. یہاں پہ اللہ کا خوف بھی تو ہے نا, آخرت میں بھی جواب دینا ہے. پولیس نہیں بھی دیکھ رہی تو رب تو دیکھ رہا ہے. بالکل. اور یہ ایک روحانی معاشرے کا کمال ہوتا ہے کہ ایک طرف وہ اللہ کا خوف ڈالتا ہے آپ کے دل میں, دوسری طرف آپ کو وہ تلوار بھی دکھاتا ہے کہ اگر اللہ کا خوف تمہارے دل میں نہیں ہے تو پھر یہ تلوار کافی ہے. اور یہ دونوں کمبینیشن جب ملتے ہیں تو معاشرے میں جو جوڈیشل سسٹم بنتا ہے, جو نظام اور عدل قائم ہوتا ہے, یہ واحد طریقہ ہے فساد ختم کرنے کا. اور آپ صرف تلوار کے زور پہ, جیسے آپ نے دیکھ لیا چین میں, روتھلیس ہیں چین والے. اسپرچولی آپ کو ایسوسیٹ کرنا پڑتا ہے چیزوں کو ساتھ. ان کا جو امریکن جوڈیشل سسٹم آپ نے دیکھ لیا, ان میں اللہ کا خوف تو ہے ہی نہیں. بالکل. اور وہ جوڈیشل سسٹم اٹ سیلف, جو سیشن کورٹ, ہائی کورٹ, سپریم کورٹ کا انہوں نے وکلا کا نظام, جو قوانین کی کتابیں بھر ڈالی ہیں پوری, لیکن دے ہیو ڈسٹرائڈ کیا ان کا معاشرے پہ کچھ بھی نہیں, کوئی کور مورل ویلیو ہے ہی نہیں. لہذا جس انسان کو موقع ملتا, نیو یارک میں ایک دن کے لیے بتی گئی تھی نہ, 70s اور 80s کا ایک پرانا واقعہ, بہت سے بچے ہماری جنریشن کے تو آج کل کے بچے پیدا بھی نہیں ہوئے تھے, 79-80 میں نیو یارک میں صرف ایک دن کے لیے بتی گئی, پورا نیو یارک لوٹ لیا لوگوں نے. یعنی اس قدر تباہ برباد ہو گیا پورا نیو یارک, صرف بتی چلی گئی تھی رات کے وقت. جسٹ امیجن. اور دس از واٹ دا ریالٹی آف دیٹ سوسائٹی از, ذرا اس کے خدا کا خوف کچھ ہے ہی نہیں نا. دیر از نو سچ تھنگ ایز اللہ کا خوف. اور پولیس بھی ہوتے ہوئے بھی اس پورے نظام کے, جس کا بس چلتا ہے, جو کرائم ریٹ امریکہ کے آپ نے دیکھے, پریکٹیکلی دنیا میں ہائیسٹ کرائم ریٹ امریکنز کے. اس کے بعد کچھ بہتر چائنا کا ہے, رشیا کا تو آپس ہی باہر ہے. یعنی وہ تو رشین مافیاز اینڈ گینگز, اور وہ جو, کیونکہ وہ جو پریکٹیکلی گاڈلیس بھی ہیں, اور اس معاشرے میں جس قسم کی آوارگی اور انارکی پھیلی ہوئی ہے, وہ حال آپ نے دیکھ لیا. سعودی عرب کی تمام تر کمزوریوں کے باوجود دو کمال ہے واقعتاً جو شریعت کی برکات وہاں نظر آتی ہیں, کہ وہاں پہ ایک تو لوگ لاکھوں کی تعداد میں جاتے ہی وہاں اللہ رسول واسطے ہیں, صحیح. اور دوسرا اس کے علاوہ بھی جو قوانین وہاں پر ہیں وہ سوئفٹ ہیں. قتل کیا تو فوراً فیصلہ ہوگا. آف کورس اس میں بھی لمیٹیشنز ہیں تھوڑی سی, کہ جو بہت ہی رائل فیملی کے اور اعلیٰ ترین لوگ ہیں, اگر وہ بچ سکتے ہیں تو نکل جاتے ہیں, اور قوانین ان پہ بہت سارے اپلائی نہیں کرتے. باقی جو وہاں پہ دوسرے قوانین اپلائی ہیں, جیسے ان کے فائنینشیل سسٹمز ہیں, یا ان کے جو ان کا وکیل کا اور کفیل کا نظام جو قائم ہے وہاں پہ, پریکٹیکلی ہر آدمی جب تک ایک سعودی لوکل پارٹنر نہ رکھے اس وقت تک کام نہیں کر سکتے. اور وہ کفیل یا سلیپنگ پارٹنر ہوتا ہے آپ کے تمام بزنس انٹرسٹ کا, کچھ کرے نہ کرے حصہ اس کا ہوتا ہے, پاسپورٹ آپ کا اس کے پاس ہوتا ہے. یہ سارے نظام غلط ہیں. یہ سارے نظام وہ ہیں کہ جو اسلام کی روح سے متصادم ہے. انسان پریکٹیکلی جو کام کرنے کے لیے وہاں پہ جاتا ہے وہ غلام ہوتا ہے کسی لوکل کفیل کا, کسی لوکل سعودی کا. وہ نظام اکنامک سسٹمز کے مینیج کیا نا, اکنامک سسٹم تو بالکل ہی پریکٹیکلی ان کا وہی ہے کہ جو کفر اور سود اور بینکنگ سسٹم اور اس کے اوپر بیس کر رہا ہے. حالانکہ سعودیز اگر چاہتے تو جتنی دولت ان کے پاس تھی, یہ ریئل ویلتھ بیسڈ اکنامک ماڈل کریٹ کر سکتے تھے. ایک اسلامک مانیٹری انسٹیٹیوٹ بنا سکتے تھے جہاں پہ سونے اور چاندی اور گولڈ اور سلور میں ٹریڈنگ اور ڈیلنگ ہوتی, پوری مسلمان دنیا کو اکنامکلی اسٹیبل کر سکتے تھے. لیکن بہرحال ان لوگوں نے جو فیصلے اپنے کیے اس کا جواب وہ اللہ کو خود دیں گے. ہم صرف یہ بات کر رہے ہیں کہ جو اچھا کام انہوں نے کیا وہ یہ کہ کم از کم گراؤنڈ لیول انہوں نے جو شریعت کا نظام نافذ کیا ہے اس کی برکات دیکھ لیجیے آپ, وہ لے کر آئے جو کم از کم کرمنل جوڈیشل سسٹم تھا. صحیح. یعنی باقی جوڈیشل سسٹم کی بات نہیں کر رہے ہیں, ہم صرف کرمنل جوڈیشل سسٹم کی بات کر رہے ہیں. اور شریعت اس پہ محدود نہیں ہے, یہ بات ہم پھر واضح کر رہے ہیں. لوگ طالبان نے بھی یہی اسلام نافذ کیا تھا افغانستان. براڈر ایسپیکٹ میں نہیں, براڈر ایسپیکٹ کو نہیں دیکھا, صرف کرائم اور جرائم کے اوپر انہوں نے سزا نافذ کر دی. لوگ سمجھتے ہیں کہ شریعت اسی کو کہتے ہیں, لہذا جب مغرب دیکھتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ اسلام کا مطلب یہ ہاتھ کاٹنا, کوڑے لگانا اور گردنیں کاٹنا, کیونکہ یہ صرف ایک چھوٹا سا پہلو ہے. لیکن اس چھوٹے سے پہلو کی برکت دیکھ لیں کیا ہوئی ہے کہ سال میں سعودی عربیہ میں 10 ریپس ہوتے ہیں, 33 مرڈرز ہوتے ہیں. دنیا کی کوئی مثال دے سکتے ہیں آپ, پوری دنیا کا کوئی ملک اٹھا لیں, اف اٹ کین ایون کم کلوز ٹو دس. ایک انکمپلیٹ آدھی دھیمی ڈھیلی شریعت نافذ کرنے کے بعد یہ برکات آ رہی ہیں وہاں پہ. تو وہاں لٹرلی وہ معاملہ ہوا کہ لوگ زکات لے کے پھرتے ہوں گے, کوئی زکات لینے والا نہیں ہوگا. سعودی عرب میں تو بہت غربت ہے. یعنی لوگوں کو حیرانی ہوتی ہے یہ سن کے کہ سعودی عرب میں لوگ ایسے اتنے غریب لوگ بستے ہیں. دنیا میں غریب ترین لوگ ہم نے دیکھے تو سعودی عرب میں بستے ہیں.
क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ वहां पे इतनी गलत है। वहां मैंने कहा ना कि कुछ शाही खानदान और उसके आस के लोग हैं जो सारी दौलत उनके पास है, बाकी तो कौम प्रैक्टिकली पूरी कौम नीचे भूखी मरती है। यानी आप मक्का मदीना या हरम के आगे पीछे दूसरे इलाकों में आप आसपास चले जाइए तो वहां पे अभी भी लोग मिट्टी के घरों में रहते हैं और खाने को 2-2 महीने गोश्त नहीं होता उनके पास, जबकि बादशाहों और शहजादों का आलम यह है कि बिलियनर्स एंड डॉलर्स में और अपने अपने एयरक्राफ्ट में प्राइवेट ट्रैवल करते हैं। वो याशियां मशहूर हैं दुनिया में उनकी। बट हवाले से जो है वो स्विफ्ट है, जो कत्ल किया आपने चंद दिनों में फैसला कर देते हैं। हफ्ता 10-15 दिन के ज्यादा कत्ल का मुकदमा चलता वहां पे। अमेरिका में 20-20 साल मुकदमा चलते हैं। चाइना में वो जल्दी जरूर करते हैं, हफ्ते 10-15 दिन के अंदर वो फैसला कर देते हैं, लेकिन उसका फायदा कोई नहीं होता क्योंकि माशरा इतना गॉडलेस है, माशरा इतना लादीन है कि प्रैक्टिकली कोई डरता ही नहीं है उससे। जरा मार का खौफ है, मार का खौफ ना हो तो पूरा माशरा उनका भी आवारा हो जाए। दीन ही नहीं है, कोई स्ट्रॉन्ग बेसिस ही नहीं है उनकी। आइए अब थोड़ा सा पाकिस्तान की तरफ आते हैं। लेट्स सी व्हाट आर द क्राइम स्टैटिस्टिक्स ऑफ पाकिस्तान। यहां हम कोई बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे, ये बहुत तकलीफ दह बात है, लेकिन द फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि पाकिस्तान की आबादी तकरीबन 17 करोड़ के करीब है। आप देखिए हम रूस से कम है, रूस से ज्यादा है, रूस तकरीबन 14 करोड़ है, हम 17 करोड़ के करीब है। तो अगर हम सिर्फ रूस से कंपेयर करें फिलहाल, बाद में अमेरिका और चीन की तरफ जाएंगे, सही ऑलमोस्ट पाकिस्तान और रूस आप समझ लें कि एक ही जैसी आबादी है, सही तो लिहाजा जो क्राइम रेट है हमारा शुड बी सिमिलर ऑल्सो। जो इस आबादी के साथ 14 करोड़ की आबादी के साथ रूस में कोई 30,000 मर्डर्स हुए हैं, सही 17 करोड़ की आबादी के साथ पाकिस्तान में तकरीबन 10,000 मर्डर्स हुए हैं। A little better. अनफॉर्चुनेटली, मगर 10,000 मर्डर एक मुसलमान मुल्क में कोई कमाल की बात है ये कोई? यानी अस्तगफुरुल्लाह अज़ीम, एक इंसान का कत्ल जहां तमाम इंसानियत तक कत्ल करार दिया गया, एक मुसलमान मुल्क बसता है, लेकिन 10,000 कत्ल मतलब रशियन सोसाइटी तो डेफिनेटली उसके हमने ग्राउंड अगर आप इसको डबल कर दें, फॉर एग्जांपल हम पाकिस्तान की आबादी डबल कर दें तो अमेरिका से थोड़ी ज्यादा हो जाती है, तो मर्डर्स भी थोड़े ज्यादा हो जाएंगे हमारे। तो मर्डर्स के मामले में हम अमेरिका से बुरे हैं 16,000 थे, वहां वो 16,000 मर्डर्स हैं, हमारे यहाँ तकरीबन 20,000 मर्डर्स हो जाएंगे अगर आप आबादी के लिहाज से तनासुब से देखें। मर्डर्स में हम बहुत बुरे हैं, यहाँ पे बड़ा कत्ल वारा था यहाँ पे, ये दिस इज अलार्मिंग, जेन्युइनली अलार्मिंग। यानी इसका मतलब है कि पाकिस्तान का जुडिशियल सिस्टम तो बिल्कुल ही कोलैप्स हो चुका है, खत्म, एब्सोल्युटली। मतलब अगर अमेरिका से भी बुरे जा रहे हैं, हम अमेरिका से भी बुरे स्टैटिस्टिकली जा रहे हैं, रूस से बेहतर है, अमेरिका से बुरे हैं। जो रेप्स का जहां तक ताल्लुक है, पाकिस्तान की इस आबादी पर रिपोर्टेड रेप तकरीबन 2,500 है, 2,500 रेप्स पाकिस्तान में हुए। अगर इस आबादी 17 करोड़ में ये रिपोर्टेड, अगर आप डबल कर दें इस आबादी को जो अमेरिका के साथ आप ले जाते हैं, तो हमारे यहाँ 5, 6, 7, 8,000, चलो बहुत कर लो 10,000 रिपोर्ट, अमेरिका में 90,000, उसका तो कोई मुकाबला ही नहीं, उसका तो हम कोई कंपैरिजन नहीं कर रहे। और रशिया में, क्योंकि रशिया की आबादी हमसे कम है, तकरीबन 2.5 करोड़ आबादी कम है, पाकिस्तान में तकरीबन रिपोर्टेड 2,500 रेप्स है, रशिया में 6,000 है, यानी प्रैक्टिकली उनके 3 गुना ज्यादा रेप केसेस हैं पाकिस्तान के मुकाबले पे। सो दिस इज सऊदी अरेबिया अगेन, कोई कंपैरिजन ही नहीं। पाकिस्तान में अगर आप ये स्टैटिस्टिक्स देखिए, तकरीबन 10,000 मर्डर्स होते हैं 2006 में, ठीक है, और 10,000 मर्डर्स में से सिर्फ 135 को सजाए मौत होती है। 10,000 मर्डर्स में से सिर्फ 135 को सजाए मौत होती है। पाकिस्तान की जेलों में तकरीबन 87,000 लोग, 87,000 लोग पाकिस्तान की जेलों में बंद है। रूस की आबादी हमसे कम है और रूस की जेलों में तकरीबन 10 लाख लोग बंद है। इमेजिन कीजिए, अमेरिका की जेलों में तकरीबन 25 लाख, 24-25 लाख, चीन की जेलों में 24-25 लाख, रूस की जेलों में 10 लाख, और पाकिस्तान की जेल में तकरीबन 87,000 लोग बंद हैं। और 87,000 लोगों में से तकरीबन 66% वो लोग हैं कि जिनके मुकदमे चल रहे हैं, अभी सजाएं नहीं हुई उन्हें, यानी अंडर ट्रायल्स हैं सारे। और जो एवरेज प्रैक्टिकली यानी 135 एक्सिक्यूशन, 135 कातलों को सजा होती है तकरीबन 10,000 कत्ल के ऊपर। कसास तो है ही नहीं ना, ये तो वही रेट है जो कॉन्सेप्ट ही नहीं है कसास का। इंसाफ तो खत्म हो गया यहीं पे, ना कसास है, ना माफी है, ना दियत है, प्रैक्टिकली गॉन। और फिर टाइम ड्यूरेशन भी क्या है जिसने उसको, अब ये देख लीजिए कि अब इस स्टैटिस्टिक्स पे हमें बताइए हम किस जुडिशियल सिस्टम को एक्सेप्ट करें? क्या अमेरिका का जुडिशियल सिस्टम लाके लगा लें? क्या रूस से मांग लाएं कि तुम अपना जुडिशियल सिस्टम हमें दे दो, तुम बड़े तरक्की याफ्ता मुल्क हो, एटमी ताकत तो पूरी दुनिया पे हुकूमत कर चुके, लाओ हमें अपना निजाम दे दो। उसका अपना हाल देख लें क्या है। चीन से कहते हैं कि तुमने बड़ी माशी तरक्की की है, तो तुम्हारा पूरा निजाम हम अपने ऊपर मुसल्लत कर लेते हैं, इसको ले लें। या फिर पाकिस्तान में जो एग्जिस्टिंग निजाम अंग्रेज छोड़कर गया, हम कहिए बड़ा अच्छा निजाम है, इसी को चलाते हैं हम, इस निजाम ने दिया क्या हमको जो हम इसको चलाएं। ये जो पूरा जुडिशियल सिस्टम पाकिस्तान का है, यानी इस वक्त सबसे बड़ी तबाही मुल्क, बहुत बर्बाद हो गया मुल्क 2 इश्यूज के ऊपर, एक करप्शन, एक मर्डर्स, एक दहशतगर्दी, फसाद, फसाद।
एक दहशतगर्द को पाकिस्तान में पिछले 10 साल में सजाए मौत नहीं सुनाई गई, एक को फांसी नहीं दी गई। किस किस्म का जुडिशियल सिस्टम है? एक करप्ट आदमी को, चाहे वो हुक्मरान का तबका हो या ब्यूरोक्रेसी में से हो या सिविल सर्वेंट्स हो या कोई शख्स हो जो मुल्क बेच के खा गए, ये अरबों अरबों डॉलर के इस मुल्क के खजाने ये लोग लूट के खा गए, हरामखोर कहीं के, लेकिन किसी एक को करोड़ों की सजा नहीं हुई, सजाए मौत नहीं हुई। कोई एग्जाम्पल कुछ नहीं है, कोई पनिशमेंट नहीं है। चंद साल जेल काटते हैं, वो भी एक क्लास एयर कंडीशन लगी हुई जेल है, वहां पे भी इनको दुनिया जहान की फैसिलिटीज और सहूलतें मिलती हैं, और फिर प्ली बार्गेन करके बाहर निकलते हैं और मुल्क के हुक्मरान बनाए जाते हैं, और एनआरओ पास किया जाता है इनको, आइंदा आने वाली नस्लों तक को माफ कर दिया जाता है इनकी, जो आइंदा जुर्म करेंगे वो भी माफ है। अब नया लॉ बनाया जा रहा है कि जिसमें यह कानून बनाया जा रहा है कि अगर कोई शख्स ये साबित करते कि मुझे पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की वजह से करप्शन पे फंसाया गया है तो मेरी करप्शन माफ। ऑल यू हैव टू डू इज कि आप किसी सियासी जमात के मेंबर बन जाएं, फिर खाएं दबा के हराम, उसके बाद जब पकड़े जाएं तो कहें मुझे इसलिए सजा दी जा रही है कि मेरी वाबस्तगी इस सियासी जमात से, और पूरी सियासी जमात आपके तहफ्फुज पे आ जाएगी। पॉलिटिकल व्हीलिंग और पॉलिटिकल व्हीलिंग हो, एंगल दे दिया जाएगा उसको, और आप एनआरओ के तहत बरी कर दिए जाएंगे। एनआरओ को मजीद एक्सटेंड किया जा रहा है। यानी ये है इस मुल्क का अदालती निजाम। जिस मुल्क में 10,000 साल में कत्ल हो, कितनी शर्म की बात है, मुसलमान मुल्क है, 10,000 कत्ल होते हैं, 17 करोड़ की आबादी, हम तो अमेरिका से भी बढ़ गए कत्लों में। बिल्कुल वो ठीक है कि जहां तक औरतों के हुर्मत का हवाले का ताल्लुक है, हमारे यहां बेहुरमती बहुत होती है, लेकिन कम से कम शुक्र है इतना बुरा हाल नहीं जितना दूसरे जिनका चीन का या अमेरिका का या रूस का हाल। लेकिन फिर भी कत्लो गारत का जो इंडिकेटर है, वो इंडिकेटर कत्लो गारत का तो फसाद फिल अर्थ का इंडिकेटर है ना। और दिस इज एन इंडिकेटर ऑफ टू थिंग्स। एक बात तो यह कि गवर्नमेंट फेल्स है, कंप्लीटली गवर्नमेंट फेलियर्स है, गवर्नेंस है ही नहीं, हुक्मरान है ही नहीं कोई। और दूसरी बात यह कि अदालती निजाम कोलैप्स कर चुका है। देयर इज नो जुडिशियल सिस्टम इन कंप्लीट कोलैप्स। देयर इज नो जुडिशियल सिस्टम। ये ड्रामा, अरबों रुपए खर्च किए जाते हैं सेशन कोर्ट, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। अगर मुल्क में इंसाफ नहीं दे सकते हैं आप, कत्ल और फसाद फिल अर्थ नहीं रुकवा सकते हैं, करप्शन की खयानत नहीं रुकवा सकते हैं, तो किस काम के हैं फिर आप लोग? अब सऊदी अरब से कंपेयर कर लें। सऊदी अरब में बेशक एक हुक्मरानी सख्त है, प्रैक्टिकली जाबिर हुक्मरान है, लेकिन उसके बावजूद कम से कम एक पहलू पर जो उन्होंने शरीयत नाफिज की है, उसकी बरकत देखे उस माशरे में क्या है। ये सिर्फ एक टच कराया है उन लोगों ने, सिर्फ एक 1% शरीयत नाफिज की है या 2% शरीयत नाफिज की है। इमेजिन करें किसी जगह 100% शरीयत नाफिज हो। अब हम इसके बाद कंपेयर करेंगे खिलाफत राशिदा के निजाम में क्या होता था। वो हुकूमत जो चीन से लेकर यूरोप तक कायम थी, जिसमें 30-35 करोड़ लोग उस जमाने में बसा करते थे, हर नस्ल हर जबान के लोग थे। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं एक महीना इंतजार करता था, मेरे पास एक मुकदमा नहीं आता कि कोई केस आए मेरे पास तो मैं मुकदमे का फैसला करूं। कैन यू इवन बिगिन टू इमेजिन वो माशरा किसकी बुनियादें किस चीजों पर थी? वो इंशाल्लाह अब हमने पूरे कुफर के निजाम का एनालिसिस कर लिया, कंपैरिजन कर लिया, एंड वी कंक्लूसिवली डिसाइड कि हमें ये सिस्टम एग्जिस्टिंग जुडिशियल सिस्टम नहीं चाहिए। दिस हैज टू बी रिप्लेस्ड, नॉट रिफॉर्म। इसको रिफॉर्म नहीं किया जा सकता, इसको रिप्लेस करना पड़ेगा। जिस तरह ये पॉलिटिकल सिस्टम्स है, इंशाल्लाह बाकी तफसील इस पर खिलाफत राशिदा के हवाले से आइंदा बात करें। बहुत शुक्रिया जैद साहब। व्यूअर्स, ब्रास टैक्स की एपिसोड यहीं पर खत्म होती है। आज हमने आपको कंपैरिजन दिया क्राइम रेट्स का, पाकिस्तान, रशिया, चाइना, सऊदी अरेबिया एंड यूनाइटेड स्टेट्स का तो हमने आपको पिछले प्रोग्राम में भी दिया था। इसी सिलसिले को कोशिश करेंगे कुछ आगे लेकर चले, और खिलाफत राशिदा के हवाले से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला अभी ब्रास टैक्स में जारी रहेगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।